بہار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرے آقا جی میں بے قرار تھا میرا حضور میری تو ساری قابل غور شعر ہے کہاں وہ عرض مدینہ کہاں میری ہستی رسول اللہ یا حبیب اللہ کہاں وہ عرض مدینہ کہاں میری ہستی دکھیوں کا سہارا تیری گلی دکھیوں کا سہارا تیری گلی منگتوں کا گزارا تیری گلی سکھ چین ہمارا تیری گلی بیچاروں کا چارا تیری گلی بلکہ میں یوں کہوں گا کہ مولا کا نظارہ تیری گلی کہاں بول مدینہ کہاں میری ہستی اج یاد مدینہ آتا ہے ویر بھی مایا اج یاد مدینہ آتا ہے رج رج کے مینو رون دیو لوکی پھلاں دے ہار پروندے نے او مینوں ہنجواں دے ہار پرون دیو رب کرے مدینے نو جاواں میں رو رو عرض کراں دربانا نو او میرا آنا پھر مقدراں دا مینو جالی کول کھلون دیو کہاں بول زیمت دونوں ہاتھ اٹھا کے رل کے کہاں بول مدینہ کہاں میری ہستی کہاں بول مدینہ کہاں میری ہستی اکھیاں دے نیر جدائی وچ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اکھیاں دے نیر جدائی وچ او دن رات وگائے جاندے نے خوش بختاں نو محبوباں دے او دیدار کرائے جاندے نے کعبے دا دوارا کیا کھاں روزے دا نظارا کیا کھاں ایتھے درد سنائے جاندے نے اوتھے درد ونڈائے جاندے نے کہاں وہ عرض مدینہ کہاں میری ہستی یہ حاضری کا شرف بار بار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے